بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نور والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. وقال الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: إنما أنا رحمة مهداة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وعن سيدنا ربيع بن عامر رضي الله تعالى عنه: وقسنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن زيغ الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. معزز معبر علماء کرام، اساتذہ نظام، حاضرین قدر، طلب عزیز اور سامعین کرام قدر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زندگی کا سب سے بڑا پہلو وہ آپ کی شان رسالت ہے. کچھ علمداروں نے اور زبان کا کچھ نقارہ بجنے والوں نے خدا انہیں ہدایت دے اور صحیح حقیقت سمجھائے، حضور کی شان رسالت کو اجاگر کرنے کے بجائے بے بنیاد اساطیر اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باسط سے یا بیست سے، دونوں ملفوظ ہیں، اس سے پہلے کی زندگی کو تو زیادہ بیان کیا ہے اور اسی کو گنگناتے اور دندناتے رہتے ہیں. مگر چونکہ آج مجھے آپ حضرات کو بشمول اساتذہ کرام کے بھی ایک دعوت فکر پیش کرنی ہے، ہم علماء ہیں، چاہے بااعتبار مایوسی کے ہو، ہماری سوچ، ہماری زبان، ہماری بات عالمانہ، محققانہ، عادلانہ اور معتدلانہ ہونی چاہیے. ہمارے نبی علیہ السلام نے نہ تو خود انفعالی طبیعت پائی اور نہ انسانوں کو انفعالات پر، تأثرات پر اور ان کے ایموشنز پر آمادہ کیا. یہ حضور کی زندگی نہیں تھی بالکل. آپ وقتی طور پر نعرہ اٹھانے کے لیے، وقتی طور پر ماشاء اللہ سبحان اللہ اس کی آوازوں کو گنگنانے کے لیے نہ تشریف لائے تھے اور نہ آپ کی زندگی میں یہ پہلو ہے.
جمعہ ہے رسالت کا. محققین نے بہت زبردست بات لکھی ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام کا مقام و مرتبہ یہ آپ کے اوصاف کی بنیاد پر تھا. یہ الگ بات ہے کہ عشق اور محبت کے انداز میں آپ کی ذات کو بھی ذکر کیا جائے, لیکن یہ امر مسلم ہے کہ دنیا کے چاہے جاندار لوگ ہوں یا بے جان مخلوق ہو, کمال اوصاف کی بنیاد پر آتا ہے, ذات کی بنیاد پر نہیں آتا. اسی لیے یہ میں بہت موقعی بات کر رہا ہوں, محققین نے ارباب بصیرت نے اور ارباب معرفت نے حضور کی 40ویں سال کی عمر سے پہلے والی عمر کو موضوع بحث نہیں بنایا, نہ موضوع مفتگو بنایا ہے. یہ غلط بات ہے کہ آپ کی وہ حیات طیبہ مبارکہ موت کی کرامت سرمایہ معنوی طور پر اپنے اندر رکھنے والی تھی, لیکن ایک مومن کے لیے ایک راہ پر چلنے کا ارادہ کرنے والے کے لیے آپ کا وصف رسالت اور وصف نبوت یہ معیار رکھتا ہے. رسالت کا معنی ہوتا ہے پیغام, اور نبوت یہ نبوت سے نکلا ہے, اور نبوت کا معنی ہوتا ہے الخبر الاہم المہم العظیم. قرآن کریم میں ہے اما یتساءلون عن النبأ العظیم, اسی نبوت سے نبیون بنا ہے. وہ نبوت حمزہ میں جو استقل ہے اس لیے اس میں جو کچھ ہیر پھیر ہوا ہے اور نبیون بولا جاتا ہے, اس کا مادے اشتباق تو نوہن ہے. یہ دو لفظ کو آج میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. علماء بصیرت نے لکھا کہ حضور کی پیروی, حضور کی تعریف, حضور کی مدح سرائی, حضور کی نعت اور حضور کی منقبت و فضیلت اعتبار محمد کے کی جائے, اعتبار ابن عبداللہ کے کی جائے, تو وہ ایمان کے لیے معیار اور قابل قبول نہیں ہے. حضور کی وہ پیروی جو اعتبار رسول کے کی جائے, حضور کی وہ اتباع, وہ مدح اور ثنا خوانی جو اعتبار منزل من اللہ ہونے کے کی جائے, وہ معیار ہے اور وہ قابل قبول ہے. اور واقعتاً کمال کر دیا ہے ایک مفسر نے جو بہت بڑے محدث بھی تھے, انہوں نے راز بولا ہے قرآن کریم کی آیت سے. وہ کوئی متخیلانہ بات نہیں ہے, مبنی پر حقیقت بات ہے. دسویں پارے میں منافقین کا راز اور ان کی پول کھولتے ہوئے قرآن کریم نے بات ارشاد فرمائی ہے, یحلفون باللہ لکم لیرضوکم واللہ ورسولہ, میں رسالت کے اوپر گفتگو کر رہا ہوں, واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ ان کانوا مؤمنین. خالص طلبہ کا علماء ہے اور علماء کا, اس لیے تھوڑی سی کچھ ایسی بات کر رہا ہوں جو آپ کی بھی سمجھ میں آئے گی, عوام کی سطح سے لاگی پر پارت ہو سکتی ہے, لیکن سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. قرآن کریم کہہ رہا ہے
يحلفون بالله کہ یہ منافقین اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں تمہارے سامنے آ کر غزوہ تبوک کے اس منظر میں یہ آیتیں ہیں کہ وہ غزوہ تبوک میں گئے نہیں تھے اور نہ جانے والوں کو ہی قسمیں کھانے کی زیادہ ضرورت پڑتی ہے جھوٹ بولنے والے کو ہی زیادہ ثبوت پیش کرنے پڑتے ہیں سچائی کو نکھر کر اور انجام کار نکھر کر سامنے آتے ہیں نکھر کر اور پھر وہ بکھر کر دل سے ہی صحیح لیکن آتی ہے انہوں نے جھوٹی قسمیں کھائی یا یحلفون باللہ لہم لیرضوکم کہ انہم یوتنا ہوا یہ غزوہ خندق میں انہوں نے قسم کھائی تھی اور یہاں پہ جانے کون کون سی قسمیں کھا لی تھی قرآن کریم ذرا توجہ سے بات سنیں میں حالات حاضرہ پر اس کو مکمل کروں گا کہ یہ منافقین یہ تمہیں خوش کرنے کے لیے چاپلوس قوم اور ہرجائی قوم اور ایک لفظ بولو سلحے پل میں ماننے والی قوم اور ایک لفظ بولو رات میں خوش رحیم میں خوش دودھ میں بھی پیر دہی میں بھی پیر یہ جذبات رکھنے والی قوم تمہارے سامنے آ کر قسمیں کھائیں گی اور ان کا مقصد یہ ہوگا کہ لیو تو ہو کہ وہ تمہیں خوش کرے کیا انداز ہے قرآن کریم کا لیتر لو انہم نہیں اس لیے کہ تاتو یہ ہونے والا ہی نہیں تھا یہ کوشش ان کی طرف سے تھی کہ لیو تو ہو وہ تمہیں خوش کرے کہ ہم اس لیے نہیں آئے کہ ہمارا یہ ہنر اور we had so many excuses ہمارے پاس بہت سے اعذار تھے اس لیے ہم نے غزوہ تبوک میں شرکت نہیں کی قرآن کریم آگے بات کر رہا ہے ذرا توجہ دیں بالخصوص عربی سوم کے بعد کے طلبہ زیادہ توجہ دیں قرآن خود اس بات کر رہا ہے کہ یہ لوگ تمہارے سامنے قسم کھاتے ہیں تاکہ وہ تمہیں خوش کریں اسی آیت میں قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ حقدار ہیں وَاللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَقُّ أَن يُرْضُوهُ کہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہے کہ وہ اس کو خوش کرے اب آیت میں کچھ تناقض سا نظر آ رہا ہے آیت خود اس بات کو ظاہر کر رہی ہے کہ یہ لوگ تو تمہیں خوش کرنا چاہ رہے ہیں اور آگے وہی آیت کہہ رہی ہے کہ اللہ رسول زیادہ حقدار ہے کہ وہ لوگ اسے خوش کریں اگر وہ مومن ہیں تو وہ تو آلریڈی خوش کرنے کے لیے ہی تو باتیں بنا رہے تھے یہی تو مجھے آپ کو سمجھانا ہے ارضائے رسول کی دو حیثیتیں ہیں اور العبرت بعموم اللفظ لا بخصوص السبب تو مدح رسول ثنائے رسول اظہار محبت رسول اس کی دو حیثیتیں ہیں میں دو قسمیں بھی نہیں بول رہا ہوں ذہن کی بھی بناؤ قسم میں حیثیت میں شب میں صورت میں شکل میں سب میں فرق ہے قسم کا معنی الگ ہے شکل کا معنی الگ ہے صورت کا معنی الگ ہے حیثیت کا معنی الگ ہے حیثیت کے اعتبار سے ہی اقسام کے اقسام متفرق ہوتے ہیں اور جو اس حقیقت کو سمجھ لیتا ہے وہ قسم کھا کر کہہ سکتا ہے کہ کبھی اس میں کوئی تناقض نہیں ہوتا مجھے معاف فرمائیں کہ یہ حلقہ ہے اس لیے تم ذرا گاڑی گاڑی بات کر رہا ہوں اور ہونی بھی چاہیے تاکہ آپ لوگوں کے ذہن کی تھوڑا سا اس انداز کا بنے تو ہم عوام میں پھر کسی شربت کو آسان کر کے پیش کریں گے اس لیے اس وقت بہت سے لوگ دھوکہ کھا رہے ہیں بہت سے لوگ دھوکہ کھا رہے ہیں کہ فلاں صاحب نے ہمارے نبی کی شان میں یہ قصیدہ پڑھا فلاں قوال نے ہمارے نبی کی شان میں اتنے سب مسائل کہہ دیے فلاں صاحب نے ہمارے
کتابیں لکھنی اور فلاں صاحب نے خدا کرے آپ اشارے سنگے لپے لپے جھوٹے ہوئے بال لے کر ہاتھ میں عصا پکڑ کر بڑی بڑی تنظیموں کے اسٹیج پر آ کر ہمارے نبی کے پاس نے یہ کہہ دیا اب اس کو گلے لگاؤ اس کی تعریف کرو اس کو معیار بناؤ اور بڑے بڑے لوگ جنہیں حقیقت سمجھ میں نہیں آتی اور جو علم کی گہرائی تک نہیں جاتے اور حضور کی شان رسال کو نہیں سمجھ پاتے وہ دھوکا کھا کر اپنی تنظیموں کے پلیٹ فارم پر ان کو بطور مثال کے پیش کرتے ہیں میری تفاؤ کے راہ بس ہو جا بس اللہ بن جا درد کے ساتھ کہہ رہا ہوں نہیں سمجھ پا رہے قرآن کی اس آیت کے دسترخوان پر آؤ قرآن کہہ رہا ہے کہ منافقین نے بھی مشرکین نے بھی ہرقل نے بھی اور قیصر و کسریٰ نے بھی اور ملیک یزید نے بھی اور بھی بہت سے بادشاہوں کے نام سیرت کی کتابوں میں ملتے ہیں احادیث طیبہ کے مستند ذخیرے میں ملتے ہیں انہوں نے حضور کی خدمت میں ہدایات پیش کیے حضور کی تعریفیں بھی کی لیکن ان تعریفوں کا کبھی بھی کوئی اعتبار نہ صحابہ نے کیا اور نہ بعد کے محققین علماء نے کیا اس کو کبھی دلیل نہیں بنایا بلکہ قرآن کریم نے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد فرمایا قل ایو شہید اکبر شہادہ قل اللہ شہید بینی و بینی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ڈاکٹر نکالے کیا کہہ رہا ہے اور فلاں کیا کہہ رہا ہے فلاں کیا کہہ رہا ہے اللہ شہید بینی و بینی اب اس آیت پر آئیے مجھے آپ کو بھول کر دلانی ہے آپ کو آیت بإذن اللہ تعالی و توفیقہ کہ یہ منافقین یہ دنیا دار لوگ اور یہ سیاست کے متوالے اور الیکشن کے بھوکے اور مسلمانوں کو یوز کرنے والے لوگ ہر دم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کی زبانوں سے تمہارے نبی کا تذکرہ کر کے وہ تمہیں خوش کریں بات ہماری وہ چلی تھی کہ ارضاء رسول کی دو حیثیتیں ایک ہوتا ہے ارضاء رسول بحیثیت سلطان بحیثیت حکمران بحیثیت عدل و انصاف کا حکمران بحیثیت ابن عبداللہ بحیثیت مکہ کے بڑے خاندان کا فرد بحیثیت ایک سیاسی رولر بحیثیت ایک بہت بڑی حکومت کا اسٹیبلش کرنے والا اگر ان سب حیثیتوں کو سامنے رکھ کر نبی کو خوش کرنے کی اور نبی کی منقبت اور نبی کی مدح سرائی کی ہزار کوششیں کی جائیں قرآن کریم اس کو تسلیم نہیں کرتا اس لیے قرآن کریم نے آگے بڑھایا واللہ والرسول احق ان یرضوہ وکنا اس کو دور کرو کہ اگر نبی کا ارضا اور نبی کی مدح اس حیثیت سے کی جائے کہ وہ رسول ہے اور یہ ایمان کا معیار ہے اس لیے اللہ کا لفظ تو اس میں ذات ہے مگر رسول کا لفظ اس میں صفت ہے تو اگر کوئی آدمی رسول کی تعریف رسول کی منقبت رسول کی مدح سرائی رسول کی شان میں دعویٰ پیش کرتا ہے اس حیثیت سے کہ وہ اللہ کے فرستادہ ہے وہ اللہ کا پیغام لے کر آنے والے ہیں وہ خدا کے چیدہ اور منتخب کردہ فرد ہیں اور قابل قبول ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ جو اس حیثیت سے کرے گا وہ اللہ کو ضرور مانے گا اس لیے کہ رسول کو رسول ماننا کہ خدا کے خدا بن کے پر موقوف ہے اس لیے کہ رسول کو وصف رسالت سے نوازنے والے اللہ ہی ہیں یہ وہ توحید کی اندرونی حقیقت ہے اس کو سمجھ لینے پر آدمی باریک لطیف پر سے گزر کر جنت میں چلا جاتا ہے ایک لفظ کہا کرتا ہوں طلبہ کے سامنے عقیدت اور عقیدہ
حقیقت لمبی تاسے ہے اور وہ زیادہ تر اردو زبان ہی میں بولا جاتا ہے اور عقیدہ میں بولتا لکھا جاتا ہے چاہے آپ اردو تحریر کریں یا عربی تحریر کریں عقیدہ علیم الاسلام مفتی کے والد اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ کی اس پہ بھی عقیدے کا جو لفظ لکھا ہوا ہے کبھی لمبی تا نہیں ہے بولتا ہے حضرت الاستاذ مولانا عمران خان نور اللہ برکت سے درس بخاری میں سنا لفظ کی تحریر ہی اس کی حقیقت کو بولتی ہے کہ عقیدت اس کا میدان تو وسیع ہو سکتا ہے لیکن عقیدہ کہ آیت دوبارہ میں ہے پتا چلا کہ وہ محدود ہے آدمی اس سے باہر نہیں جا سکتا ہے عقیدہ عقیدہ ہونا چاہیے تو کسی بڑے کی عقیدت عقیدہ بن جائے ورنہ توحید متزلزل ہو جائے گی اور عقیدہ اگر عقیدت بن جائے گی تو اعتقاد کی راہ سے آدمی ہٹ جائے گا اس لیے عقیدت میں لمبی تا ہے اب جتنی بھی اس کو لمبی کرتے چلے جاؤ اتنی لمبی ہوتی چلی جائے گی ابن تیمیہ نے بہت پکے کی بات کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت بلند ہوا بس میں کائنات کی آپ نور ہے اب یہ طالب علم سے آپ نے سنا کہ علماء دیوبند نے حضور کی محبت کو جس انداز میں پیش کیا اور خالی بولنے کے لیے پیش نہیں کیا اللہ نے اس محبت کو قبول بھی فرمایا اور اگر آپ عقیدت والی زبان سننا چاہتے ہیں تو الحمدللہ وہ بھی ہم سنا چاہتے ہیں تاکہ کسی کو یہ نہ لگے کہ وہاں بھی کچھ راہ اعتدال سے ہٹ رہے ہیں اگر ہم یہ کہیں تو بیجا نہیں ہوگا عقیدت کی زبان استعمال کر رہا ہوں کہ علماء دیوبند کے پیدائشی خبیر میں مدینہ منورہ کی مٹی شامل ہے اس لیے کہ بیہقی اور ترمذی کی تخریج کردہ روایت ہے کہ آدمی مر کر دفن وہاں ہوتا ہے جس کی مٹی اس کے خمیر میں ملی ہوئی ہوئی تو جنت المقیر میں 68 سے زیادہ علماء دیوبند مذکور ہیں عقیدت کو عقیدہ بنانے والوں میں سے ایک بھی شخص کو مدینہ کی پیوند خط ہونا تاکید میسر نہیں ہوا لیکن علماء دیوبند کو اللہ تعالیٰ نے پیوند مدینہ بننے کے لیے قبول فرمایا ایک کو نہیں دو کو نہیں ایک دہائی کو نہیں پانچ دہائی کو نہیں بلکہ تقریباً 100 کے قریب تک عدد پہنچ رہا ہے اور صاحب الکوثر الجاری نے لکھا ہے بخاری شریف کی بڑی عظمت شرح ہے علامہ میدانی کی بہت زبردست شرح ہے انہوں نے لکھا شیخین کی فضیلت پر کلام کرتے ہوئے اس پر سے میں یہ بات کو ذکر کر چکا ہوں انہوں نے لکھا کہ حضرات شیخین ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ان کے خمیر میں وہ مٹی شامل ہے جو حضور کے خمیر میں شامل ہے اس لیے ایک ہی زمین پر تینوں کو دفن کیا گیا ہے یہ عقیدت کی بات میں سنا رہا ہوں محبت سننی ہو تو وہ بھی سنیے آپ زندگی کی طرف کی بات نہیں کر رہا ہوں عقیدت ایسی تھی محبت کی چنگاری ایسی لگی تھی کہ حضرت بدی رحمت اللہ علیہ سے ریاض جمنا میں درس دیتے ہوئے وہی پیغام رسول کو پہنچانے کے لیے بھی اللہ نے ریاض جمنا میں علماء دیوبند ہی کو مقرر فرمایا علماء دیوبند کو مقرر فرمایا تابع کرنا یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے دلیل فراہم کرنا یہ کمال کی بات ہے تو حضرت مدنی سے ایک طالب علم الجھ پڑا کہ تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ نبی اپنی قبر میں زندہ ہے ہم تو نہیں مانتے اس کو کچھ لوگ یہ کہنے لگے حضرت بدی رحمۃ اللہ علیہ دلائل سے ثابت کر رہے تھے سامنے والا عقیدے ہی عقیدے میں تھا عقیدت اس کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی اس نے
حقیقت آپ نے یہ حضرت بدنی سمجھا رہے ہیں اب حضرت بدنی جذب میں آ رہے ہیں اور جذب کی کیفیت جو ہوتی ہے نا ریاض ساری پڑھنے والے طلبا بھی اس حدیث پر سے گزرے ہوں گے کہ رب و اشب صدا عمر لو اقسم على الله لا امر رب یہ بہت سے لوگ پاگل حال خستہ حال شکستہ حال ہوتے ہیں ریختہ بھی ہوتے ہیں عشق الہی میں لیکن اگر وہ کوئی چیلنج کر دے تو خدا ان کے چیلنج کو پورا کر کے بتا رہا ہے حضرت مدی رحمۃ اللہ علیہ نے چیلنج کر دیا کہ تجھ کو دیکھنا ہے کہ نبی اپنی قبر میں حیات ہے کہ نہیں تو وہ طالب علم نے کہا کہ ہاں میں دیکھنا چاہتا ہوں بس حضرت مدی رحمۃ اللہ علیہ نے قبر مبارک کی طرف انگلی سے اشارہ کیا اور کہا دیکھ دو حضور کھڑے ہوئے ہیں اور ہم سب کی طرف متوجہ ہیں سیدھا ہے پورے مجمعے نے حضور کا دیدار فرمایا حضور کی قبر اکبر کی ساری جتنی بھی دیواریں تھیں ہٹی اور پورے مجمعے نے حضور کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں سے گوچر ہو گئے یہ ہے لو اقسم على الله لا امر رب بات یہ ہماری چل رہی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خوش کرنا اور نبی کی پیروی کرنا ضروری ہے بحیثیت رسول کی اور نہ وہ پڑھنے والے طلبا اپنی مظاہر سمجھنے میں کہ اللہ اور رسول دو چیزیں ہیں تو مبتدا یہ تو تسمیہ بن رہا ہے معطوف علی مل کر کہ اللہ اکبر رسول یہ معطوف ہے تو پھر خبر کی تسمیہ آنی چاہیے ارے بھائی المصطاف والکتاب معلمان ایسا بولا جاتا ہے ایسا تو نہیں بولا جاتا کہ المصطاف والکتاب معلم لیکن ایسا بھی بولا جا سکتا ہے سنو ایسا بھی بولا جا سکتا ہے وہ کیسے بولا جا سکتا ہے دونوں میں تلازم جب ہو استاذ کتاب ناقل ہے اور کتاب کتاب سامد ہے اور دونوں میں وجہ اشتراک ہے مفید ہونا شاید معلمانہ ہونا لہذا دونوں کو ایک کے درجے میں اتار کر ایک کون کر معلم کہہ دیا گیا کہ المستاذ والکتاب معلم ہم کی بات آگے کروں گا تو جو ہٹانا ہے اللہ والرسول تو خبر تو تسمیہ میں سے نہ آنا چاہیے نا لیکن احب کو آیا آنا چاہیے تھا احب آنی چلو اس پر سے تو ابھی ہم ہٹے نہیں اور مصیبت آ گیا ہے کہ ایوں تو ہونا تو چاہیے کہ ایوں تو ہوا اس لیے کہ اللہ و رسول کو ہے حقیقت کھول دی کتاب الہی ہے حقیقت کھول دی کتاب الہی ہے جس حقیقت کو عقیدت پر سے عقیدے پر لے جاؤ کہ انکار خدا انکار رسول سے ہٹ کر کبھی نہیں ہو سکتا اور انکار رسول انکار خدا سے ہٹ کر کبھی نہیں ہو سکتا دونوں میں تلازم ہے رضا الہی بغیر رضا رسول کے نہیں ہوگا اور رضا رسول بغیر رضا الہی کے نہیں ہوگا اس لیے دونوں کو ایک مان کر اور یہ بات انہی کو سمجھ میں آئے گی انکاروں کو ملی اسی حقیقت کو ایک اور ایک قسم کہتے ہیں ان کی مثال بناؤ قصہ کہانیوں والا مثال بن بناؤ میں اپنے طلبا سے خطاب کر رہا ہوں ذرا دین کھل کر بات کر رہا ہوں ہمیں صرف مجمع سے تعلق سن کر نہیں رہتی ہے ہمیں مجمع کو کوئی پیغام دے کر گئی ہے رضائے الہی کو سائن پر رکھ کر تو وہ تو اور مہم
رسول کی خوشبو بھی کمال نہیں پہنچ پا سکتی جب تک کہ رسول کے ساتھ اللہ کی خوشبو نہ ہو اور اللہ کی خوشبو درجہ کمال تک نہیں پہنچ سکتی جب تک کہ رسول کی خوشبو نہ ہو لیکن رسول کی خوشبو محبت بھی نہیں ارزائے رسول بحیثیت کے حسابت نہ میں بحیثیت ابن عبداللہ وہ جو ضمیر کا چکر چل رہا ہے تو آپ کے ضمیر تک پہنچنا چاہ رہا ہوں شہر کو سنا ہوگا اس لیے پہنچ کر رہا ہوں تیرے ضمیر پر تیرے دل پہ کوئی تیرے ضمیر پر تیرے دل پہ جب تک نہ ہو رسول کتاب نہ راضی گرا خوشا ہے نہ صاحب نشا اور شاید تو وہ کبھی میں نہیں بھولوں گا اس بات کو تو طلبا کے حاصل میں مناسب نہیں ہے کہ شاید نے راضی اور بشاب دو ہی کا نام کیوں لیا ہے اس کا مقصد خالی شہر کا وزن بٹھانا نہیں ہے اس کے پیچھے حقیقت ہے کہ راضی اور بشاب دو ہی کا نام کیوں لیا وہ بات میں پھر آپ نے بڑوں سے نبی کلام کرتے ہوئے میں کہوں گا ایک اور آیت ہے جس میں بہت سے لوگ گمراہ ہو بھی رہے ہیں کر بھی رہے ہیں سورہ معیدہ کے دسترخوان پر وہ آیت کھلی ہوئی ہے اب چکی ہے اس کو اللہ نے سورہ معیدہ کے دسترخوان پر اس کو رکھا ہے کہاں رکھا ہے یا اہل الکتاب سیرت کی سنا رہا ہوں آپ کو لیکن ہمارے کو اندازہ لگے گا قد جاءکم رسول جنہیں اپنے اور مشرکین مکہ کو زعم تھا بھرم میں کچھ تو حقیقت ہوتی ہے اور زعم میں کچھ نہیں ہوتا اور وہم میں تو بالکل ہی بے لاگ لپٹ بالکل کھانا پوری تک کی بات نہیں تو اے اہل کتاب تمہارے پاس قد جاءکم رسول ہمارے رسول آئے یبین لکم نبی کی یہ سیرت ہے یہ سیرت نبی کی کہ تمہارے رسول تمہارے سامنے آئے واضح کر رہے ہیں کثیراً مما کنتم تخفون من الکتاب تم نے جو تورات کی انجیل کی پہلے نمبر پر وہاں تورات تفسیر کی ہے اور بہت سے مفسرین نے اہل کتاب کے لفظ کی وجہ سے جن سے کتاب کو لے لیا کہ تورات اور انجیل کے بہت سے حقائق تم نے چھپا کر رکھے تھے اس کو ہمارے نبی کھولتے ہیں ویخفون عن کثیر اور بہت سی چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں اس میں بھی نبی کے سیرت کی طرف علماء دیوبند نے اشارہ کیا جسے عربی مفسر کے ہم کو بات نہیں ملی فرمائے اس میں نبی کے سیرت کی طرف اشارہ ہے کہ یبین ویعفو پتہ چلا کہ سامنے والے کے لیے یا اس کے عیوب پر اس کے اندرون پر اتنا ہی اس کو مطلع کرنا چاہیے جس میں اس کی اصلاح مقصود ہو اگر اس کی فصیحت ہوتی ہو تو یعفو ایک مرشد کے لیے ایک عالم کے لیے استاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے مخاطب کے انہی عیوب کی نشاندہی کرے جن عیوب میں اور جن عیوب کو ظاہر کرنے پر اس کی اصلاح محسوس ہو اگر اس کا اتفاق اور اس کی فصیحت محسوس ہو فصیحت کے مقابلے میں نصیحت ہے نصیحت محسوس ہو تو آپ کھولے اور اگر فصیحت محسوس ہو تو وہ اقوام نصیحت آپ کو ہے وہ آ رہی تبھی شرط من اللہ نور و کتاب و مبین یعنی باللہ من اتبع رضوان کچھ لوگوں کے اس پر سے مغالطہ ہو گیا کہ دیکھو نور سے مراد حضور ہے اس لیے کہ واو عطف کا ہے اور واو عطف مغایر تو چلتا ہے کہ نور اگر ہے کتاب و مبین قدر ہے آپ حضرات نے کہوں پڑھا ہوگا کہ کبھی کبھی تغایر صفات کو بمنزل تغایر ذات بھی قرار دیا جاتا ہے جیسے بولا جاتا ہے حافظ و مولوی و مفتی اسماعیل خان تو
تو ہم تو سب ایک ہی ہیں اس میں سب نہیں ہیں لیکن صفات الگ الگ ہیں تو اس قدر مفسرین جن کے زمانے میں یہ نور اور بشر کے جھگڑے بھی نہیں تھے انہوں نے بھی اس حقیقت کو کھولا کہ نور و کتاب مبین ان دونوں سے مراد کتاب اللہ ہے کتاب اللہ کی دو الگ الگ صفتیں نور ہونا اور کتاب مبین ہونا بلکہ اگر کھولو تو مبین اور کتاب کو موصوف صفت اور کتاب کو خود صفت کے درجے میں اتارو تو تین صفتیں ہو جائے گی قرآن کریم کی نور کتاب بھی مانا مکتوب اور مبین ان تینوں سے مراد ایک ہی ہے یعنی قرآن کریم یهدی به اللہ اگر نور اور کتاب و مبین سے دو الگ الگ چیزیں مراد ہوتی تو یهدی به ما اللہ ہوتا پتا چلا کہ اس سے مراد ایک ہی ہے اور بعض مفسرین کا لکھا ہے تسلیم کرتے ہیں کہ حضور نور تھے لیکن باعتبار صفت کے نور تھے باعتبار ذات کے تو بشر تھے اور اس کو بھی لیکن ہم انداز میں یہ نہ کریں کہ حضور بشر محض تھے ہم اس کو ایک تعبیر میں یوں پیش کرتے ہیں جامع بشر کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم اور لوگوں نے لکھا کہ اگر نور سے مراد حضور بھی ہے تو نور اور کتاب مبین میں تناسب کتاب سمجھ میں نہیں آ سکتی جب تک کہ حضور نہ ہو اور حضور سمجھ میں نہیں آ سکتے جب تک کہ کتاب الہی نہ ہو یعنی تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس روایت کا خلاصہ ہے کہ کانت قلوبہم القرآن اپنے آپ جیب میں 24 گھنٹے ایک چھوٹی ڈائری ہونی چاہیے
پتا ہونا چاہیے. ہمارے حضرت رئیس نے کیا کیا رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اور حضرت مولانا یوسفدار صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے تو کثرت سبق کو سنا کہ عجیب طلبا ہے وہ جیب میں آئینہ بھی رکھیں گے تنبیہ بھی رکھیں گے سب کچھ رکھیں گے لیکن طلبا کی جیب میں قلم نہیں ملے گا. میں بھی نظر دوڑا رہا ہوں سب کچھ ملے گا لیکن قلم دوسرے سے تو بیڑی پھونکنے والے ہوتے ہیں جو دوسرے سے مانگ کر بیڑی پھونکتے ہیں. قلم ہمارے پاس ہر وقت ہونا چاہیے. حضرت خانے رحمۃ اللہ علیہ یہاں قلم رکھتے تھے اور دوران تکبیر ہوئی اب بھی کوئی بات یاد آ جاتی تھی فوراً حضرت بھی لے لیتے. آپ کی ذاتی کتاب ہو اس کا مطالعہ کرتے وقت بھی جو اہم اہم چیزیں ہیں اس کو انڈر لائن آپ کی درسی کتابیں ہیں حاشیے میں کوئی قیمتی بات ہے اس کو انڈر لائن کرو اس کو محفوظ کرو اور پھر جب کتاب کا مطالعہ مکمل ہو جائے تو شروع کے صفحے پر لکھ دو کہ خوب زیر مطالعہ اور قابل استفادہ ابحاث اور اشیاء فلا فلا صفحے پر ہے. ماں تقید قدروں بیگر بی مجھول وَإِن تَلَتَ لَأَجْرًا بَيْرًا. اے نبی آپ کو اتنا اجر ملے گا جو غیر مقبول کبھی قطع ہونے والا نہیں ہے. آپ کا اجر جاری ہی رہے گا اور اپنا اللہ کا ذکر کی طرف بھی جانا چاہتا تھا لیکن وہ کو ساتھ نہیں لے رہا ہے. آگے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ قُلُوبٍ عَظِيمٍ. تمام کر دیا ہے علماء نے فرمایا علا استعلاء کے لیے آتا ہے اور علا کے بعد کا جو مجرور ہوتا ہے وہ علا سے پہلے والے کا تابع ہوتا ہے. علا الفرس میں گھوڑے پر ہوں مطلب میں ہوں آئی میرے بدل نام ہے اور گھوڑا میرے تابع ہے. کیا سیرت بیان کی قرآن کریم کے نبی کی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ قُلُوبٍ عَظِيمٍ. قلوب عظیم پر آپ سوار ہیں یعنی اگر کسی اخلاق کو کمال بھی ملتا ہے تو آپ کی بنیاد پر ملتا ہے. جسے عربی کے شاعر نے اس پر اتفاق کہا والمجد رقص عرفنا من کا بعدہ کہ بزرگی اور یہ اخلاق عالیہ ایسی صفات ہیں جو آپ کے بغیر ادھوری تھی جب وہ آپ کے ساتھ لگی تو آپ نے سمجھا کہ بلندی اور بزرگی کس کو کہا جا سکتا ہے. وَإِنَّكَ بے شک آپ خلوق عظیم پر ہو خلوق عظیم آپ کے تابع ہیں اور واقعات ابن حجر نے تو مجھے کہتے ہوئے انہیں کیفیت داری ہو رہی ہے فرمایا کہ جس اخلاق کو آپ حرام کہو گے وہ اخلاق بنے گے. اگر آپ قسم کو حلال کہہ دو گے تو وہ قسم صدق سے آگے بڑھ جائے گا اور صدق اگر کہ میرے اخلاق ہیں لیکن جہاں آپ منع کر دو گے کہ یہاں صدق چاہیے وہاں جسم یہ بڑے اخلاق کریں گے اور صرف تو بدل لا رہے ہیں. کیا پتے کی بات اپنے حجر نے بات اپنے لکھے پڑھو پڑھو اللہ کے بند کو پڑھو اس سے کہانیوں کو مر رکھو اور نہ اس کے پیچھے پڑھو پڑھو ان مظلوم کی کتابوں کو جنہوں نے اپنی کتابیں صرف اس لیے نہیں لکھی کہ وہ چھاپ کر بیچنا چاہتے تھے یا اپنی شخصیتوں کو اجاگر کرتے تھے. کیا بہترین بات کر رہے ہیں کہ حضور نے جس کو بدل دیا وہ اخلاق اخلاق بنے اور نہ اخلاق میں فی نفسی کی کوئی کمال نہیں ہے. نماز بہت بڑی عبادت لیکن حضور نے اس کو اپنایا کیوں کوئی عبادت تو انہوں نے فرمایا قسم کے بعد خبردار نماز پڑھو اگر آپ نماز پڑھتے ہو تو نہ ہو جائے جھوٹ بولا بہت بڑی بد اخلاقی لیکن تین مواقع ایسے ہیں جس میں جھوٹ بولنے پر صدقے کا کیوں حضور یہ ہے لا علا خلق العظیم. یہ ہمارے نبی علیہ السلام و السلام کی سیرت کی طرف میں نے تھوڑا سا اشارہ کر دیا پھر کسی موقع پر آپ حضرت سے بات کریں گے لیکن آپ خود بھی پڑھیے اور کسی انداز سے پڑھ کر پھر اس کو عام زبان میں لوگوں کے سامنے پیش کرو. حضور کی جو سب سے بلند صفت تھی وہ آپ کی شان رسالت تھی اور اسی پر ختم کر رہا ہوں کہ قرآن کریم نے کہا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. اس وقت دنیا کی جو تلاش ہے اس کا جواب اس آیت کریمہ میں ہے. عزت کا معنی بلندی سربلندی غلبہ تو قرآن صاحب کہا
خدائے پاک کے تو اسمائے صفات بہت سے ہیں جو بشر کے کچھ علموں میں ہیں اور بہت سے بشر کے علموں میں نہیں ہیں لیکن وہاں اللہ کے لیے اس میں ساتھ استعمال کر کے بتا دیا کہ خدا کی عزت ذاتی ہے لیکن رسول اور مومنوں کی عزت صفتی ہے اور یہ رسول کی پتہ چلا کہ رسول کو جو مرتبہ حاصل ہوا ہے وہ محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے نہیں بلکہ اس کی شان رسالت کے اعتبار سے حاصل ہوا وہ للمؤمنین اور جب صفت کو موصوف سے جدا کر دیا جائے خاص طور پر اس صفت کو جس پر موصوف کے کمال کا دورہ ہے تو پھر موصوف بھی منحنی ہو جاتا ہے اور ابن قیم نے فائدہ لکھا ہے کہ جب کسی اس میں مشتق پر کوئی حکم لگایا جائے تو اس کا مادہ اشتقاق اس کی علت ہوا رکھتا ہے تو المؤمنین اس کا مادہ اشتقاق ایمان اور ایمان کا سیدھا سیدھا مطلب ہے اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط بنانا ایمان کی بہت سی تعلیمات ہیں لیکن یہ شاندار تعلیم خدا پاک سے اپنے تعلق کو مستحکم اور مضبوط کرنا اگر یہ بات ہے تو پھر غلبہ ہمیشہ ہمیشہ ہم ہی کو نصیب ہوگا اختار اشار ہو کہ حقیقت ہمیں نصیب فرمائیں آپ اس کے اقتدار کو قبول فرمائیں گے کہ میں نے درسی زبان استعمال کر لیا حضرات کے پیش نظر لیکن ہمیں نبی کی سیرت کو پڑھ کر اپنا کر برت کر دنیا کے سامنے بتانا ہے اور دنیا چونکہ حسن کی دیوانی ہے اس لیے قرآن کریم نے نبی کے اسوا کے ساتھ بھی حسن تم کا جو بتایا ہے اور اس کو ظاہر کیا تاکہ دنیا کو بھی وہ حضب ہو سکے تو حضور کی جتنی بھی سیرت کے الگ الگ گوشے تھے حضور کی سیرت کا گوشہ مسارعہ میں مسافات قیوم میں تجارت میں اور مختلف قسم کے گوشوں میں پھیلا ہوا ہے ان سب کو دنیا کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ آج بھی دنیا اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں کر رہا ہوں پیشنا ہے اور انتظار میں ہے کہ اس کو اس میں سے نکالے اللہ آپ سب حضرات کو اس میں یہ قبول فرمائے اور کیوں آپ کو قبول نہ کرے گا خدا اس لیے کہ آپ کے ادارے کا نام خادم رسول سے منسوب ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ عبداللہ بن مسعود نے حضور کی روایات کو بھی کیا اور حضور کی جسمانی خدمت بھی فرمائی اس ادارے میں پڑھنے والے طلبا کو چاہیے کہ ابھی مولانا وہ دو عدد بیان کر رہے تھے تو میں بھی اس پہ اب تو جوڑ رہا ہوں کہ عبداللہ بن مسعود کو دو حیثیتیں حاصل ہیں حضور کے خادم تھے ایک تو آپ کا مسوا آپ کے جوتے اور آپ کے وضو کا پانی یہ بھی سب لے کر چلتے تھے اور حنفیہ تو جانتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود کے حضور کی روایات کو بھی لے کر پورے فرقے حنفی کا پکڑا اسی پر رکھا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نسبت نشین فرمائے تو آپ دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلى الله وسلم على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم يا رب صل وسلم دائما وابدا على حبيبك خير الخلق كله ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في ديارنا وبارك لنا في ارزاقنا جزا الله عنا نبينا وسيدنا وحبيبنا محمدا ما هو ربه جزا الله عنا نبينا محمدا ما هو ربه جزا الله عنا نبينا محمدا ما هو ربه اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من يذكرنا وحبه عندك وحب عملك يقربنا الى حبك وصلى الله على النبي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين